जिन लोगों ने मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह की किताब इस्लामी तहजीब और उसके उसूल और बादी पढ़ी हो, या जिन्होंने ना पढ़ी हो उन्हें पढ़ लेनी चाहिए, उससे अंदाज़ा होगा कि तहजीब का मतलब क्या है। तमद्दुन के उन्वानात ज़ेली और जली और खफी कौन कौन से उन्वानात तमद्दुन के अंदर मौजूद हैं। इसलिए तहजीबें अक़ीदों से जन्म लेती हैं और इसीलिए कशमकश पहले अक़ीदों के दरमियान होती है। ये जो पूरी मगरबी दुनिया में इस वक्त कार्टून बनाए जा रहे हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के मुर्तकिब लोग हो रहे हैं और मुसलमानों की दिलादारी चारों तरफ के हालात में एक महरूमी की दलदल में उनको धकेल रहे हैं या आपके अकीदे से छेड़छाड़ कर रहे हैं। इसलिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरकज़ मोहब्बत, हमारी तो पहचान ही आपकी ज़ात गिरामी, और हकीकत यह है कि हमने तो अपने रब को भी अगर पहचाना है तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से पहचाना। आपकी जब बेइज्जत हुई है, दुनिया में तशरीफ़ लाए हैं, मनसब नबूवत पर सरफराज किए गए हैं, तो कोई हजर को पूज रहा था, कोई शजर को पूज रहा था, कोई जंगलों की तरफ निकल गया था, कोई सितारों को गिन रहा था, कोई चांद के आगे हाथ जोड़े खड़ा था, कोई सूरज की तपस्या कर रहा था। अपने रब और खुदा की तलाश में नित नए उन्वानात लोगों ने सजाए थे और दूर दूर तक सरगर्दा थे कि किसी तरह अपने रब को पाया जाए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, आपने अल्लाह की सिफात से हमको आगाह किया, हमारे रब से हमारा तारुफ कराया और आपने फरमाया कि जिसकी तलाश में तुम जंगलों का रुख कर चुके हो, यहाँ और वहाँ सरगर्दा हो, वो तो तुम्हारी शहरत से ज्यादा करीब है। उसकी तलाश के लिए कहीं जाना नहीं पड़ता, तुम उसको पुकारो तो तुम्हारी पुकार को सुनता, तुम उससे मांगो तो वो तुमको देता है। बल्कि आपने तो ये तक फरमाया कि वो इस कदर मेहरबान रब है कि किसी को उससे लेकर इतनी खुशी नहीं होती जितनी उसे देकर खुशी होती। वो नाराज होता है इस बात से कि बंदे उससे तलब क्यों नहीं करते, हाथ उठाकर और फैलाकर मांगते क्यों नहीं, अपनी ज़बान उसके दरबार में क्यों नहीं हिलाते। इसलिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए मरकज़ मोहब्बत है, हमारी नजात का जरिया है, दुनिया के अंदर हादी बरहक है, हम सब के मोहसिन आदम है और आखिरत के अंदर भी आप ही की शिफाअत के नतीजे में नजात का एक रास्ता है। इसीलिए हम हौज़ मुस्तफ़ा की और दस्त मुस्तफ़ा की और जाम मुस्तफ़ा की बात करते हैं। ये महज़ अफ़सानवी अदब नहीं है, ये महज़ अल्फाज का गोरखधंधा नहीं है, ये ईमानियात है, ये अक़ाइद की बात है। इसके नतीजे में हमारे जिस्म जान के अंदर फुर्तियाँ भर जाती हैं, कुछ करने और कर गुजरने के उन्वानात कौस व क़ज़ा की तरह सज जाते हैं। ये तमाम चीज़ें इसमें मौजूद हैं। लिहाजा आज अगर मगरबी दुनिया में खाके उड़ाए जा रहे हैं, कार्टून बनाए जा रहे हैं, तहजीबों का तसादुम, उससे पहले अक़ाइद की दुनिया में तसादुम, ईमानियात का तसादुम, मुसलमानों से छेड़छाड़ की जाए। इनके सारे हुक्मरान अमेरिका की मुट्ठी के अंदर हैं। जितने बादशाहों के नाम आपको याद हो, जितने जबर के हुक्मरानों से आपका तारुफ हो, जितने जमहूरियत के नाम पर सदर और वजीर आज़म आपको नजर आते हो, सब अमेरिका के सामने उसकी चौखट पर सजदा रेद है। उसी के कहे पर आमन्ना और सद्दक़ना कहते हैं, उसी से पॉलिसियाँ अपनी मुस्तार लेते हैं, उसी से इज्तिमाई मामलात तरजीहात तय कराते हैं और ज़िंदगी के तमाम अमूर के अंदर अमेरिका ही को अपना हकम और मलजा और बावा समझते हैं। इसलिए उन्होंने ये समझा है कि मुसलमानों के हुक्मरान क्योंकि हमारे जेब की घड़ी है, क्योंकि हमारे घड़े की मछली है, क्योंकि हमारे हाथ की छड़ी है, क्योंकि हर हवाले से वो गुलाम इब्न गुलाम है, वो बांदी इब्न बांदी है। इन तमाम हवालों से मुसलमानों के साथ हम जो कुछ भी करेंगे उनके ईमानियात के तारो पौध को बखेर देंगे। हर हवाले से हम उनके अकीदे को बिस्मिल कर देंगे, मुज़महिल कर देंगे। ये जंग इस वक्त बड़े पैमाने पर जारी है। मैंने तो सिर्फ एक मिसाल दी है और ये मिसाल दूर तक फैली हुई है। इसलिए अकीदों के तसादुम के नतीजे में बिलाखिर तहजीबों का तसादुम वजूद में आता है। इसलिए कि तहजीबें अक़ाइद की कोख से जन्म लेती हैं और इन्हीं हवालों से पहचानी जाती हैं। इस पूरे पस मंज़र के अंदर ये जो तहजीबों के तसादुम की बात की गई, लेकिन फिर हकीकत जब अमेरिका और मगरिब को ये बावर कराया गया कि अब ये एक महवरी दुनिया हो गई है, लेफ्ट के और बाएं बाजू के और रूस के ख़त्म हो जाने के बाद एक महवरी दुनिया है,
اور امریکہ نے اپنی امامت کا اعلان کر دیا، قیادت و سیادت کا اعلان کر دیا کہ بنا شرکت غیرے میں ہی پوری دنیا کا قائد ہوں، میں تمہاری پالیسیاں بناؤں گا۔ یہ جو گلوبلائزیشن کا فلسفہ، اس کی بھی بنیادی بات اور بنیادی فلسفہ اس کا یہی ہے کہ پوری دنیا کے معاملات امریکہ طے کرے گا۔ ایک بہت پرانی بات مجھے یاد آتی ہے، شاید 32 سال پہلے کی بات ہوگی۔ ہینری کیسنجر جو امریکہ کے وزیر خارجہ رہے ہیں، ان کا ایک مضمون چھپا تھا انگریزی پریس کے اندر، اور پوری دنیا کے اندر سارے ملکوں کے اندر چھپا تھا، اور انہوں نے اس میں امریکہ سے یہ بات کہی تھی کہ تیسری دنیا کے لوگ، اور بالخصوص ان میں بھی جو مسلمان ممالک ہیں اور مسلمان معاشرے ہیں، یہ بالکل ان پڑھ لوگ ہیں، یہ بالکل گئے گزرے لوگ ہیں، یہ بالکل تہذیب سے، تمدن سے، معاشرت سے عاری اور اقدار سے گئے گزرے لوگ ہیں۔ ناگزیر ہے کہ امریکہ ان کی مدد کرے، اور اس نے کھل کر یہ بات کہی تھی کہ اس پس منظر میں ضروری ہے، ان کو پتہ نہیں کہ معیشت کسے کہتے ہیں۔ امریکہ کا یہ فرض بنتا ہے کہ ان کو بجٹ بنا کر دے، ان کی معیشت کی بنیادیں سمجھائے، ایسے ادارے وجود میں لائیں کہ جو ان کو قرض دے سکیں، اس کے نتیجے میں رہنمائی کر سکیں اور ان کے پورے معاشی نظام کو کنٹرول کر سکیں۔ ان کو نہیں معلوم کہ تعلیمی نظام کیا ہوتا ہے۔ امریکہ کا یہ فرض ہے کہ ان کو نصاب بنا کر دے، نظام تعلیم بنا کر دے۔ ان کو نہیں معلوم کہ خارجہ پالیسی کسے کہتے ہیں۔ امریکہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ ان تمام ممالک، بالخصوص مسلمان ممالک، ان کی خارجہ پالیسی بنائے، اس کی ترجیحات کا تعین کرے۔ کتنی پرانی بظاہر بات ہے، لیکن گلوبلائزیشن کے نتیجے میں اور بعد کے حالات جس طرح سے رونما ہوئے، انہوں نے اس بات کو ثابت کیا کہ یہ پوری تہذیب، مغرب کی سرمایہ دارانہ تہذیب، انہی سمتوں کے اندر چل رہی ہے، انہی منزلوں کی طرف رواں دوا ہے، انہی حوالوں سے اپنی پہچان کو اجاگر کر رہی ہے، اور اسی شناخت کو مضبوط تر کر کے پوری امت کے سینے پر بوند ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے۔ یہ وہ منظرنامہ ہے کہ جس میں یک محوری دنیا کو نہ صرف یہ کہ بڑے پیمانے پر پروپیگیٹ کیا گیا، بلکہ گلوبلائزیشن کا فلسفہ بھی پیش کر کے، اور پھر IMF اور ورلڈ بینک جیسے ادارے بنا کے، اور نصاب تعلیم اور نظام تعلیم کی بحث چھیڑ کر تمام معاشروں کو اپنی گرفت میں لیں۔ یہ جو آج کل مدرسوں کے بارے میں بات آپ سنتے ہیں، یہ جو منبر و محراب کے بارے میں گفتگو چاروں طرف سے آتی ہے، مدرسوں کا نصاب بدلنے کی بات آتی ہے، یہ اسی بڑی اسکیم کا حصہ ہے۔ جزوی طور پر اس میں وہ کامیاب بھی ہوئے ہیں کہ مدرسوں کے اندر بھی انگریزی پڑھائی جائے، مدرسوں کے اندر بھی کمپیوٹر کا لوگوں کو سکھایا جائے۔ کہ ظاہر ہے انگریزی ایک لینگویج کی حیثیت سے پڑھانا یا کمپیوٹر سکھانا کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن مدرسے بنے کس لیے ہیں، کن مقاصد کے لیے بنے، کن خدمات کو وہ انجام دیتے رہے، ان خدمات کے اندر لازماً کمی پیدا ہوگی جب دوسرے مضامین پڑھائے جائیں۔ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو دنیاوی مضامین ہیں، جو لوگ انجینئرنگ پڑھتے ہیں، جو لوگ ڈاکٹری کی سند لیتے ہیں، جو دیگر علوم پر دسترس رکھتے ہیں، ان کو دین پڑھایا جانا چاہیے، ان کو قرآن و سنت سے آگاہی ہونی چاہیے، ان کے لیے ناگزیر ہونا چاہیے کہ وہ زندگی کے تمام دائروں میں اسلام کے اطلاق کے بارے میں اور قابل عمل ہونے کے بارے میں دلائل سمجھے، فلسفے کو مانے اور اس کے مطابق معاشرے میں جینے کے گر لوگوں کو سکھائیں۔ لیکن معاملہ اس کے الٹ طرف جا رہا ہے، اور بہت بڑے پیمانے پر جا بجا اگر مدرسے یہ چیزیں قبول کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ قریب کے مستقبل میں نہ صحیح، بعید کے مستقبل میں یہ کہا جا سکتا ہے پھر یہاں سے جو لوگ فارغ ہوں گے وہ اپنی قیمت مدرسے اور مسجد کے اندر کم وصول کریں گے، اور دوسرے دائروں کے اندر ان کو زیادہ قیمت ملے گی تو وہ اس طرف چل نکلیں گے، اور منبر و محراب سے جو صدا بلند ہوتی ہے اس صدا کی بلندی کے اندر ایک ذوف واقع ہوگا۔ لیکن خدا کرے یہ بات غلط ہو، تاہم میں اس پوری سازش کا تذکرہ کر رہا ہوں کہ کس طرح ہماری خارجہ پالیسی پوری دنیا کے مسلمان ملکوں کی خارجہ پالیسی، امریکی خارجہ پالیسی، ان کا نظام تعلیم اور نصاب تعلیم بڑی حد تک تبدیل کر دیا گیا ہے، ان کا معاشی نظام، ان کے بجٹ،
ان کے ٹیکسوں کے تمام اسٹرکچر بڑی حد تک IMF اور ورلڈ بینک کے کنٹرول میں آ گئے ہیں، اور وہی اس کی ترجیحات کا تعین کرتے ہیں، وہی چیزوں کی قیمتیں گھٹاتے اور بڑھاتے ہیں، اور وہ ایسے حالات پیدا کرتے ہیں قرضوں کے بوجھ تلے قوموں کو دبانے کے نتیجے میں کہ جو وہ ڈکٹیشن دیتے ہیں، ڈو مور کی گردان کرتے ہیں، وہی قابل قبول اور قابل عمل ٹھہرتی ہے، اور اسی پر معاشرے اپنے گزر بسر کا اہتمام کرتے ہیں۔ یہ بات آگے بڑھتی جا رہی ہے اور مسلم معاشرے پیچھے ہٹتے جا رہے، ایک دفاعی پوزیشن میں اپنے آپ کو پاتے ہیں۔ اس پورے منظر نامے میں بات کو منتقل کرتے ہوئے اس ریجن کی جو صورتحال ہے، خود خطے کی صورتحال جو موضوع کے اندر لکھا ہوا ہے، اس خطے کی جو صورتحال، دیکھیے پاکستان جس خطے کے اندر واقع ہے، حقیقت یہ ہے کہ دنیاوی اعتبار سے اس سے بہتر کوئی اور خطہ ہو نہیں سکتا۔